बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सहाफ़ी अहमद नूरानी की जानिब से जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं, जिनकी तफसीलात से आज की वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे और उसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि मारूफ कॉलम निगार मंसूर आफाक की जानिब से उस्मान बुज़ार साहब के हवाले से एक बहुत बड़ा दावा किया गया है, जिसकी तफसीलात से भी आज की वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे। और उसके साथ साथ आखिर पर अपोजिशन के जो कप्तान हैं मौलाना फजल रहमान, वो एक बार फिर मुश्किल में दिखाई दे रहे हैं, एक मरतबा फिर उनके साथ हाथ होता हुआ नज़र आ रहा है। इस हवाले से भी आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो सहाफ़ी अहमद नूरानी की जानिब से एक मज़मून लिखा गया है एक गैर मारूफ वेबसाइट पर, और उस मज़मून में जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं। लेकिन सबसे पहले अगर मैं आपके सामने आसिम सलीम बाजवा साहब का मुख्तसर सा तारुफ रखूँ तो जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा साहब साबिक ISPR के सरबराह भी रहे हैं, और इसके साथ साथ साबिक कमांडर सदरन बलोचिस्तान भी रहे हैं, और मौजूदा CPEC जो पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा एक मंसूबा है, जो पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी अहमियत का हामिल है, उस मंसूबे के चेयरमैन भी हैं। और इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के मामले ख़ुसूसी बराए-इत्तलात भी हैं। तो उन पर इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं, और एक ऐसे वक्त में कि जब CPEC मंसूबा जो है वो बड़े ज़ोर शोर से जारी है, और CPEC के हवाले से पहले भी पाकिस्तान के मीडिया ने फ़ेक न्यूज़ के ज़रिए, झूठी खबरों के ज़रिए चीन को वरगलाने की कोशिश की, और इस हवाले से बहुत ज़्यादा जो कैंपेन है वो लॉन्च करने की कोशिश की। लेकिन एक मरतबा फिर जो इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं और बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात ऐड किए गए हैं, तो उनकी तफसीलात हम आपके सामने रखते हैं। अहमद नूरानी साहब अपने मज़मून में ये दावा करते हैं कि आसिम सलीम बाजवा साहब की जो फ़ौज में जो तरक्की हुई है वो, और ख़ानदानी जो कारोबार का जो फैला हुआ है वो साथ साथ चलते रहे हैं। और ख़ानदानी जो कारोबार है जो आसिम सलीम बाजवा साहब का, सहाफ़ी अहमद नूरानी साहब की जानिब से ये दावा किया गया है कि 2002 से कबल ये जो कारोबार है, ये जो बिज़नेस है, जिस कदर ये इतना वसी तर फैलता जा रहा है, 2002 से पहले ये बिज़नेस जो है इसका कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता। तो इस हवाले से ये कहा जा रहा है कि आसिम सलीम बाजवा साहब की जैसे जैसे फ़ौज में तरक्की होती गई तो उसके साथ साथ जो बिज़नेस है वो बैरून मुल्क जो है वो फैलता गया। तो इसके साथ मज़मून में ये भी दावा किया गया है कि आसिम सलीम बाजवा साहब के भाइयों, उनकी अहलिया और बच्चों की 4 ममालिक में 99 कंपनियाँ हैं, 130 से ज़्यादा फ्रेंचाइज़ हैं, और इसके साथ 13 कमर्शियल जायदादें हैं, और अमेरिका में 2 शॉपिंग मॉल भी हैं, जिसकी तफसीलात जो हैं वो अहमद नूरानी साहब ने अपने मज़मून में उन्होंने लिखते हुए ये दावा किया है। उसके साथ अहमद नूरानी ने यह भी दावा किया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मामले ख़ुसूसी बनने के बाद जो जमा करवाई गई दस्तावेज़ात हैं वो अपने असासा-जात की जो फ़हरिस्त है उसमें आसिम सलीम बाजवा साहब ने अपनी अहलिया के जो पाकिस्तान से बाहर जो एक कैपिटल जो बिज़नेस है उसके हवाले से कोई तफसीलात दर्ज नहीं की, बल्कि कॉलम में वाज़ेह तौर पर और बाकायदा तौर पर आपको नो लिखा हुआ नज़र आएगा, नहीं लिखा हुआ नज़र आएगा। उसके साथ ये भी दावा किया गया है कि आसिम सलीम बाजवा की जो अहलिया हैं फराह ज़ैबा अपने शोहर के जो भाइयों के जो कैम करदा जो बाजवा ग्रुप का जो एक बिज़नेस है, जो कारोबार है, उनके भाइयों के साथ उनकी बराबर की वो हिस्सेदार हैं और मालिक भी हैं। इसके साथ ये भी कहा गया है कि जो आसिम सलीम बाजवा साहब के जो बेटे हैं उन्होंने इस बाजवा ग्रुप में 2015 में शमूलियत इख्तियार की, और एक ऐसे वक्त में उन्होंने शमूलियत इख्तियार की जब आसिम सलीम बाजवा साहब ISPR के सरबराह थे, और उसके बाद उनको कमांडर सदरन बलोचिस्तान लगाया गया। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरीके से चीज़ों को लिंक किया जा रहा है, किस तरीके से चीज़ों को जोड़ा जा रहा है, और जो निशाना है उसका अंदाज़ा आप अच्छी तरह लगा सकते हैं इस मज़मून से। उसके साथ ये भी कहा जा रहा है कि आसिम सलीम बाजवा साहब की जो अहलिया फराह ज़ैबा अमेरिका में 13 कमर्शियल जायदादें, और जिसमें 2 शॉपिंग मॉल भी शामिल हैं, उसकी वो मालिक हैं। और उसके साथ साथ जो उनके भाई की जो मुश्तरका जायदादें हैं, और उसके साथ जो 3 ममालिक में 82 कंपनी हैं उनकी भी मुश्तरका वो मालिक हैं और उनकी ओनर हैं। और इसके साथ साथ जो इन तमाम तर जो जायदादों की जो सरमायाकारी है, इसके कुल सरमाए की जो मालियत है वो $40 मिलियन यानी $40 मिलियन बताई जा रही है अहमद नूरानी की जानिब से इस मज़मून में। और इस मज़मून में एक बहुत बड़ा दावा ये भी किया गया है कि SCCP ने आसिम सलीम बाजवा साहब के जो बच्चों के जो बिज़नेस का जो डाटा है वो अब गायब करना शुरू कर दिया है। और आप अंदाज़ा ये लगाएं
کہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کے حوالے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مشرف دور سے پہلے ان کا کوئی بزنس نہیں تھا، ان کا کوئی کاروبار نہیں تھا، اور جیسے جیسے فوج میں ان کی ترقی ہوتی گئی تو اس حوالے سے ان کا جو کاروبار ہے، جو ان کا جو بزنس ہے وہ بھی بڑھتا گیا۔ تو اس پر جو عاصم سلیم باجوہ صاحب نے جو ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے ان تمام تر الزامات کو رد کیا اور انہوں نے کہا کہ ان الزامات کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ میرے خلاف یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور میرے خلاف ایک مہم لانچ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ ہیں وہ الزامات جو صحافی احمد نورانی کی جانب سے اپنے مضمون میں عاصم سلیم باجوہ پر عائد کیے گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ادارے اس حوالے سے کیا تحقیقات مزید کرتی ہیں، کیونکہ احمد نورانی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اس حوالے سے بہت زیادہ سوالات جو ہیں وہ اٹھائے جا سکتے ہیں، کیونکہ احمد نورانی کے شروع سے اگر آپ دیکھ لیں، ان کے کالمز کو دیکھ لیں، ان کی خبروں کو دیکھ لیں، تو ہمیشہ ان کے بارے میں ایک تاثر ہے کہ یہ فوج مخالف ایک عناصر میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید کیا تحقیقات ہوتی ہیں، لیکن پاکستان کے لیے جو سب سے اہم جو منصوبہ ہے سی پیک، عاصم سلیم باجوہ صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اس پر اس قدر الزامات عائد کرنا، ان کے خاندان پر الزامات عائد کرنا اور افواج پاکستان کو ٹارگٹ کرنا، تو یقیناً ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا اداروں پر اگر وہ تحقیقات نہیں کرتے، اور اس حوالے سے تحقیقات ہونی بھی چاہیے اور منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے ایسے عناصر کو کہ جو فیک نیوز کے ذریعے، جھوٹی خبروں کے ذریعے اور من گھڑت خبروں کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا مزید تفصیلات سامنے آتی ہیں۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو منصور آفاق صاحب نے آج جنگ اخبار میں کالم لکھا ہے، اور اس کالم میں عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے۔ عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے پاکستان کی میڈیا کو اگر آپ دیکھ لیں، اپوزیشن کو دیکھ لیں اور تحریک انصاف کے اپنے لوگوں کو بھی دیکھیں، تو اس حوالے سے بڑے سوالات اٹھائے جاتے ہیں، بڑے شکوک و شبہات کا اظہار کیا جاتا ہے، اور عثمان بزدار صاحب کی شخصیت پر بہت زیادہ سوالات اٹھائے جاتی ہیں۔ لیکن آج منصور آفاق نے اپنے کالم میں یہ لکھا ہے کہ جو عثمان بزدار صاحب کی جو شخصیت ہے وہ پنجاب میں نظام کی بہتری کے ساتھ ساتھ ان کی شخصیت میں بھی نکھار آتا جا رہا ہے، اور عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ جو پنجاب میں جو کام کر رہے ہیں، جس طریقے سے پنجاب میں اصلاحات ہو رہی ہیں، جس طریقے سے تعلیم کے نظام میں، جس طریقے سے صحت کے نظام میں، اور خاص طور پر جو پنجاب کو ڈیولپ کرنے کے حوالے سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، وہ آج سے پہلے کبھی اس قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ انہوں نے آج اپنے کالم میں یہ لکھا ہے کہ صورتحال یہ ہے کہ اب ارشاد بھٹی اور سلیم صافی جیسے عثمان بزدار صاحب کے جو ناقدین ہیں وہ بھی ان کے حق میں کالم لکھ رہے ہیں، ان کے حق میں تعریفیں کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے کالم میں جو چند نکات اٹھائے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو اوپن جو ایک پالیسی ہے جو عثمان بزدار صاحب کی، کہ اوپن ایک جو انہوں نے ایک پالیسی رکھی ہوئی ہے کہ جس کے ذریعے جو بھی ایم این ایز آتے ہیں، جو بھی ایم پی ایز آتی ہیں، اور جس کسی نے بھی عثمان بزدار سے ملاقات کرنی ہے، عثمان بزدار صاحب سے کوئی مسئلہ ڈسکس کرنا ہے، تو وہ عثمان بزدار صاحب سے جا کر مل سکتا ہے، عثمان بزدار صاحب کے ساتھ بیٹھ کر وہ بات کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے جو شہباز شریف صاحب تھے، اس قسم کی پالیسی آپ کو نظر نہیں آئے گی کہ لوگوں کو ملنے کے لیے مہینوں لائنوں میں لگنا پڑتا تھا، مہینوں پہلے اپنے جو نام کا جو اندراج کروانا پڑتا تھا۔ لیکن آج کل جو ہے وہ یہ پالیسی ہے کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اگر کسی نے کوئی ملنا ہے تو اس کے لیے ایکسیس ہے، وہ جا کے مل سکتا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ پنجاب میں قیام پاکستان سے اب تک 13 اکنامک زون قائم ہوئے، اور اب پچھلے 2 سالوں میں 13 اکنامک زون پر کام شروع ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ اکنامک زون کو وفاق سے اجازت مل چکی ہے، ان کی تعداد جو ہے وہ 7 بتائی جا رہی ہے، اور فیصل آباد میں جو علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی بنایا جا رہا ہے ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے۔ اس حوالے سے بھی انہوں نے یہ کریڈٹ جو ہے یہ عثمان بزدار صاحب کو دی ہے۔ شیخو پورہ میں قائد اعظم بزنس پارک ہے، بہاولپور میں بھی ایک بہت بڑا اکنامک زون بنایا جا رہا ہے، 18 لاکھ نوکریوں کے مواقع پیدا ہوں گے۔ کنسٹرکشن سیکٹر میں جو مراحل دی گئی ہیں، اور جو لاہور میں ایک نیا شہر آباد کیا جا رہا ہے راوی کے کنارے، اس حوالے سے بھی، اور پنجاب میں 12 نئے اسپتال بنائے گئے، صحت کارڈ کا نظام، اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کے نظام میں اصلاحات، یونیورسٹیوں کا قیام، کالجز کا قیام۔ تو یہ تمام تر جو صورتحال ہیں، منصور آفاق صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ تمام تر جو اقدامات ہیں یہ پنجاب میں آج سے پہلے اس قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے گئے، اور جو عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے یہ جو تاثر ہے کہ وہ نااہل ہیں، نالائق ہیں، وہ کام نہیں کر سکتے اور وہ پنجاب کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، تو یہ ہیں وہ ان کے اقدامات جو پچھلے صرف 2 سالوں میں اٹھائے گئے ہیں، اور جو عثمان بزدار صاحب کی جو شخصیت ہے اس میں نکھار آتا جا رہا ہے۔ لیکن ان کے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب جو ہیں
انہوں نے ماضی کے روایات کو تبدیل کر دیا ہے، اور عثمان بزدار صاحب کی جو ایک سادگی ہے، جو ان کا ایک عام آدمی تک جو ان کی ایکسیس ہے، یہ عثمان بزدار صاحب کو بہت آگے لے کر جائے گی۔ تو آخر پر ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو اپوزیشن کے جو کپتان ہیں مولانا فضل الرحمان، وہ ایک بار پھر مشکل میں دکھائی دے رہے ہیں، پریشانی میں دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ پہلے مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کے ساتھ ان کی لڑائی جاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مسلم لیگ اور پیپل پارٹی جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے کی تیاریاں کر رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے حکومت مخالف تحریک کا آغاز کیا جائے، اور ایک عمران خان صاحب کے خلاف جو حتمی طور پر جو تحریک ہے اس کو لانچ کیا جائے۔ لیکن اب یہ صورتحال ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ان کو انکار کر دیا، اور اب چھوٹی جماعتوں کے ساتھ مل کر اے پی سی بلانے جا رہے ہیں۔ لیکن جو تازہ ترین یہ صورتحال ہے کہ جماعت اسلامی نے بھی اب ان کو انکار کر دیا ہے اے پی سی میں آنے سے اور ان کے ساتھ بیٹھنے سے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، آگے مزید کون کون سی جماعتیں ان کے ساتھ ہاتھ کرتی ہیں، اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ اللہ کریم آپ کو آمین ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔